इंसानी ज़िंदगी का राज कुरान में 3 सूरतों में है। एक सूरत आराफ आयत नंबर 30, सूरतुल अंबिया और सूरतुल नबा। सूरतुल आराफ में ये बात बताई गई कि कुल्लू अशरबू वला तुसरिफू, मोमिन को खाने पीने में कोई कंट्रोल नहीं किया गया, बस इस्तेमाल कीजिए लेकिन हुदूद में रहिए, एतदाल के साथ, वो बात है। फिर दूसरी सूरह में ये बात बताई गई, हमने कायनात की हर चीज को पानी से पैदा किया है। तीसरी चीज में रब्बुल आलमीन ने कुरान में आयतुल नबा में ये बात बताई गई है कि रात तुम्हारे लिए सुकून और आराम के लिए बनाई गई है, दिन में तुम अपना रोजी तलाश करो। और फिर यही आयतें जो इंसानी सेहत के लिए बहुत अहमियत की बात होती हैं, सेहतमंद जिंदगी के लिए रब्बुल आलमीन ने ये बात बताई है कि कमजोर मोमिन की बनिस्बत सेहतमंद इंसान को पैदा किया, सेहतमंद कमजोर मोमिन की बनिस्बत सेहतमंद मोमिन को पसंद किया गया है। बस यही बातें हैं जो मैं आपकी तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। रमज़ान एक मखसूस महीना है, यहाँ हम अपनी ख्वाहिशात को, अपने नफ्स को कंट्रोल करना है ताकि एक तक़वा की कैफियत पैदा हुई। जज़ाकल्लाह खैर। मैं यही चाहता हूँ कि आप तमाम, अल्लाह करेगा अमल की तौफीक अता हो जाए आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। आप सभी को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का मेरा मौजू है रोज़े में ग़िज़ाओं की अहमियत। रमज़ान क्यों तो आखिरी दहा में शुरुआत हो गई है, अल्हम्दुलिल्लाह मसाजिद में ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ मैं कि रोज़े में ग़िज़ाएँ कैसी इस्तेमाल होनी चाहिए। तिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी इफ्तार खजूर, पानी और लस्सी से किया करते थे। कभी भी आपने पकवान की चीज़ों का इस्तेमाल नहीं किया है। लेकिन बड़ी कोफ्त की बात यह होती है कि नए जनरेशन में पकवान की चीज़ों को बहुत अहमियत दी जा रही, तो उसके नुकसान की तरफ भी मैं तवज्जो दिलाऊंगा। फिर पानी का इस्तेमाल और उसकी मकदार कब होनी चाहिए। उमूमन रोज़े में पानी की बड़ी अहमियत होती है, लेकिन ठंडा पानी अगर आप पीते हैं तो उससे किडनीज़ और लीवर में प्रॉब्लम आते हैं। दूसरी अहम बात, आज के माशरे में जो तलन की चीज़ों की तरफ ज़्यादा रग़बत महसूस हो रही है, तो उससे यह होता है कि जब वो ऑयल जो हाई टेम्परेचर पे बॉयल होने के बाद, और फिर वो ऑयल भी होता है या नहीं होता है उसका नहीं पता है, इसलिए कि बड़े गोश्त की चर्बी को केमिकल के ज़रिए एक घी की शक्ल तैयार करके जब हाई टेम्परेचर पे उसको जब बॉयल किया जाता है, वो तेल नज़र आता है और वो तेल कभी तब्दील नहीं होता है। वो इस तेल में एग्रोनी एक मादा फॉर्म होता है जिसमें कैंसर की शुरुआत हो सकती है। अब मैं बताऊंगा कि जब आपको पानी पीना है तो आप पानी में ग्लूकोन डी डालेंगे और दही पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे। क्यों तो तिबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आप दही पानी की तरफ, लस्सी की तरफ तवज्जो दिलाइए। आप इस तरह से, क्यों तो रोज़े में आपका एनर्जी लेवल पूरा कंप्लीट डाउन हो जाता है, तो वहाँ आपको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। एक तरफ आपने अल्लाह की रज़ा के लिए भूख और प्यास को अपने आप को कंट्रोल किया है, लेकिन जहाँ ख्वाहिशात की बात होती है तो वहाँ तलन की चीज़ें इस्तेमाल करते हुए आप लीवर को डैमेज कर रहे हैं। लीवर और फिर कैंसर की शुरुआत होती है इस ऑयली चीज़ों की वजह से। हेपेटाइटिस बी ये सिर्फ ऑयल की वजह से होता है। अब पानी कब पीना है? पानी आप इफ्तार में आएंगे, इफ्तार के बाद में तरावी में 1 लीटर पानी में आप हर 4 रकात में एक पानी को तकरीबन मुकम्मिल करेंगे। अब इफ्तार में आपकी ग़िज़ाएँ, अब आप इफ्तार में आप ड्राई फ्रूट और फ्रेश फ्रूट का इस्तेमाल करेंगे। और फिर बहुत इंपॉर्टेंट बात ये मैं बताने जा रहा हूँ कि हाईली सोर्स ऑफ एनर्जी मखाना और चिया सीड और अलसी के बीच, मखाने को थोड़ा भून लीजिए, उसका पाउडर बनाइए। जो आप फ्रूट चाट का जूस बनाइए या फ्रूट चाट का जो भी मुख्तलिफ किस्म के मज़ेदारी उसको पैदा करने के लिए कोतमीर पुदीना इस तरह से। फिर चिया सीड का भी आप 1 चमचा वो, कभी एक दिन ऐसे, कभी चिया सीड
کبھی السی کے بیج کا پاؤڈر بنائیں گے. یہ ہائیلی سورس آف انرجی ہوتا ہے. اس میں آپ گھر کا جو بھی بنا ہوا اگر آپ کھا لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو یہی توانائی آپ کی کافی ہو جاتی ہے. تو آپ کا افطار ایسے ہونا چاہیے طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں. پھر آپ نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے جسم کو 3 حصوں پہ تقسیم کیا گیا ہے: غذا، پانی اور ہوا. تو جب ہم افطار میں غیر ضروری چیزوں کی طرف ہم اپنے نفس پہ کنٹرول نہیں کر کے غیر ضروری چیزوں کی طرف ہم کھاتے ہیں اور رات تمام اگر ہم جاگتے رہتے ہیں، وہ ہضم بھی نہیں ہوتا ہے. پھر ہم سحری کے لیے تیار ہوتے ہیں تو سارا آپ کا جو بھی غذائیں آپ نے لی ہیں ابھی وہ ہضم بھی نہیں ہوتی ہیں. اور پھر یہاں سے جب سحر کا وقت آتا ہے تو آپ کو مکمل توانائی والی غذا لینا پڑتا ہے. اب ان توانائی والی غذاؤں میں آپ آنکھ کھلتے ہی پہلے آپ 2 گلاس پانی پیا کریں گے، اس لیے کہ پانی آپ کے باڈی میں 70 سے 80% باڈی میں پانی ہوتا ہے. پانی بلڈ سرکولیشن کے لیے پانی اور آکسیجن کی شدید ضرورت پڑتی ہے. اگر ہم فوراً غذائیں لینے کے بعد میں فوراً اگر پانی پیتے ہیں تو آپ کا میٹابولک سسٹم خراب ہو جاتا ہے. جہاں توانائی لینی چاہیے وہاں توانائی نہیں ملتی ہے. اب سحر میں کیا غذائیں لینے چاہیے؟ سحر میں آپ پروٹین کا استعمال کیجئے، جہاں افطار میں آپ وٹامنز کا استعمال کیے ہیں. رب العالمین، اس رب العالمین کا، اس پاک پروردگار کا جو ہم سب انسانوں کا رب ہے اور تمام آسمان کی مخلوق کا، سمندروں کی مخلوق کا، تمام چرند پرند کا پیدا کرنے والا ہے، اس رب العالمین کا کروڑوں درجے شکر احسان ادا کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہوئے ہم جو یہ مشن پچھلے 17 سال سے محمد ابراہیم جیلانی میرے شوہر ہیں اور ہم دونوں نے یہ مشن رکھا ہے کہ لوگوں کو صحت کی طرف، سماج میں صحت کا شعور بیدار کیا جائے تاکہ لوگ اسلامی اصولوں سے، صحت کے اسلامی اصولوں سے واقف ہوں اور صحت کے تعلق سے تمام معلومات فراہم کی جائیں اور اس کے صحت کی حفاظت کے طریقے بتائے جائیں تاکہ لوگ یہ ساری چیزیں اپناتے ہوئے اپنی صحت کی حفاظت کریں. اور طب اور صحت پر جو نئی نئی تحقیقات ہو رہی ہیں وہ بھی ہم پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ڈائٹ کے تعلق سے بھی اور اپنے روزمرہ کے روٹین کے تعلق سے بھی، ڈسپلن، سیلف ڈسپلن کے تعلق سے. ہمارا یہ مشن ہے کہ لوگ دواؤں سے اور دواخانوں سے، ڈاکٹر سے دور رہیں اور اپنی نیچرل زندگی جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم کو وہ طریقے بتائے گئے ہیں کہ جب رات آ جائے تو آرام کرو، اب جب دن ہو جائے تو اپنے روزگار کے لیے، تلاش معاش کے لیے پھیل جاؤ زمین میں. لیکن ہم آج کل دیکھ رہے ہیں کہ اس کے برخلاف لوگ ایسے طریقے اپنا رہے ہیں جو صحت کو ڈیمیج کر رہے ہیں. دیکھ رہے ہیں ہم معاشرے میں کووڈ، ابھی حال میں کووڈ میں بھی دیکھا گیا کہ نوجوان عمر میں لوگ ہم سے دور ہو گئے ہیں، فوری سے سڈن ڈیتھ ہوئی ہے. ابھی حال میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں 30 ایئرس کے لوگ ہمارے سامنے سے سڈن ڈیتھ ہو جا رہی. لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں کو صحت کا شعور دلاتے ہیں اور فزیکل ایکسرسائز کی طرف ہم متوجہ کر رہے ہیں. خواتین کے لیے خاص طور سے یہاں معین باغ پر کلاسز صبح چل رہی ہیں اور پھر جو خواتین نہیں آ سکتی ہیں صبح کے ٹائم میں بچوں کی مصروفیت کی وجہ سے، ان کو ہم آن لائن کلاسز بھی دے رہے ہیں. جو ٹولی چوکی، مشیرآباد اور کئی اپنے دبئی سے بھی، ریاض سے بھی ایسی خواتین جو جوائن ہو رہی ہیں جس کو اپنی صحت کا شعور ہے، جس کو اپنی صحت کی حفاظت کا شعور ہے، جو صحت ہزار نعمت ہے، جو صحت کے تعلق سے یہ شعور رکھتے ہیں، وہ خواتین جوائن ہو رہی ہیں. پھر بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو تعداد اس شعور کو لے کے اپنی صحت کو اچھی بنانا چاہے، صحت امانت ہے اللہ تعالیٰ کی، اس کا خیال کی طرف سے اس کا خیال نہ رکھتے ہوئے لاپرواہی برت رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم یہاں یہ مشن ہے کہ نئی نئی تحقیقات اور سارے معلومات فراہم کرتے جائیں. اللہ تعالیٰ قبول کرے. رمضان جیسے مہینے میں اپنے جیلانی صاحب نے مسجدوں کا احاطہ کیا ہوا ہے کہ ہر مساجد میں جا کے روزے میں کھانے کی اہمیت، روزے میں کس طرح سے لوگوں کو کھانا کھانا چاہیے، کس طرح سے صرف کھانا ہی ایک مقصد بنا لیے ہیں رمضان میں، اسی کو وہ توجہ ہٹاتے ہوئے صحت کے
اصول بتانے کی ہماری یہ کوشش ہے. اللہ تعالیٰ قبول کرے.